बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टार पिजन्स ग्रुप में मोहसिन महमूद लाहौर से। भाइयों, पिछले दिनों 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी हड्डी जोड़ की पहचान के हवाले से। तो हमारे एक भाई हैं, उन्होंने मुझे कमेंट किया था कि हड्डी जोड़ की पहचान के हवाले से यूट्यूब भरा पड़ा है ऐसी वीडियो से जिसमें हड्डी जोड़ की पहचान बताई जाती है और यही सारी पहचान बताते हैं। तो मसला ये है, ऐसे कबूतरों में प्रैक्टिकल जो जब हम देखते हैं तो कबूतरों में ऐसा होता नहीं है। हम बताते हैं कि हड्डी जोड़ के साथ मिली हुई होनी चाहिए, जोड़ बिल्कुल बंद होने चाहिए। और लेकिन जब हम प्रैक्टिकल देखते हैं तो जो कबूतर हमारे पास उड़ रहे हैं, शाम तक उड़ रहे हैं, उनमें ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है। उनके जोड़ भी खुले होते हैं, हड्डी भी जोड़ से फासले पे होती है, फिर भी वो शाम तक उड़ रहे होते हैं। तो उन्होंने बड़ी अच्छा क्वेश्चन किया है। उन्होंने कहा कि इस लिहाज से तो ये बातें झूठ साबित होती हैं जो हमें बताई जाती हैं, जिन बातों से यूट्यूब भरा पड़ा हुआ है। आज हम इस बात पे डिस्कस करेंगे। असल में मसला क्या होता है कि जो हमें गलत फहमी हो चुकी हुई है कि कबूतरबाजी का इल्म टिप्स के ऊपर है, और कबूतरबाजी का इल्म ऐसे सिंपल नहीं है। कबूतरबाजी का मैं आपको बार बार बताता हूँ, पूरा इल्म है, समुंदर की तरह इल्म है। जिसने जितना भी इल्म सीखा समुंदर से सिर्फ एक कतरा ही ले पाया। ये बिल्कुल ऐसे ही है। तो होता ये है कि जिस कबूतर की हड्डी और जोड़ में फासला होता है और जोड़ खुले होते हैं, उसकी ब्लड लाइन बहुत मजबूत होती है, जिसकी वजह से वो गिर नहीं रहा होता और शाम तक उड़ रहा होता है। अगर हम इस हड्डी जोड़ को कैटेगराइज करें ना, इनको नंबर दें, ABC, इनको ग्रेड दें, तो जो हड्डी बिल्कुल जोड़ के साथ लगी हो, जोड़ बिल्कुल बंद हो, उसको कहेंगे हम ए ग्रेड की हड्डी जोड़, या ए क्वालिटी की, या ए प्लस क्वालिटी की हड्डी जोड़। और जैसे जैसे ये फासला बढ़ता जाता है वैसे वैसे उनकी क्वालिटी डाउन होती जाती है। तो ये बात उम्मीद है कि आपको समझ आ जाएगी। और हमें महसूस इसलिए नहीं होता कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या होती है। हमारी कबूतर से रिक्वायरमेंट ये होती है कि एक तो उड़ के वापस घर आए, दूसरा शाम तक उड़े। और जो कबूतर फ़र्ज़ करें सी क्वालिटी का कबूतर है, फ़र्ज़ करें ये सी क्वालिटी का कबूतर है और वो हमारी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा है, तो हम कहेंगे ये फ़र्स्ट क्लास कबूतर है और वो 2, 3, 4, 5 साल से उड़ रहा है हमारे पास, वो हमारी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा है। असल में जो पहले उस्ताद होते थे ना, जो बानी हैं कबूतर परवरी के इल्म के बानी उस्ताद हैं, उनकी बाजियाँ ऐसे नहीं होती थी कि हफ्ते बाद एक बाजी उड़ी, बीच में 7 दिन का गैप आया फिर उड़ी। उनकी बाजियाँ होती थी, डेली उड़ाते थे। 11 दिन या 21 दिन या 15 दिन या 14 दिन की उनकी बाजी होती थी, मुसलसल, कोई गैप नहीं होता था बीच में, डेली उड़ाना होता था। और कबूतर शाम को ही बैठते थे, कोई 7 बजे बैठ रहा है, कोई 8 बजे बैठ रहा है। वहाँ पे कबूतर की क्वालिटी होना बहुत ज़रूरी होती थी। और क्योंकि दोनों उस्ताद पाए के होते थे, दोनों उस्ताद बानियों में शुमार होते थे जिनकी बाजियाँ हो रही होती थी, और वहाँ पे दोनों के पास कबूतर भी A+ क्वालिटी के होते थे। और देन उनमें से एक तो 100% बात है ना कि जब भी कोई मुकाबला होता है, चाहे वो एक ताकतवर है एक कमज़ोर है, चाहे दोनों ही ताकतवर हैं चाहे दोनों ही कमज़ोर हैं, जीतता वही है जिसको अल्लाह इज़्ज़त देना चाहता है, अल्लाह जिताना चाहता है। तो इसमें हारने वाले की भी इसमें इंसल्ट वाली बात नहीं है। अगर कोई हार जाता है बाजी में तो उसकी भी इंसल्ट वाली बात नहीं है। अगर कोई जीत जाता है तो उसमें भी कोई ऐसी नहीं है कि वो मतलब गुरूर करे, गुरूर वाली बात नहीं है। जब भी कोई मुकाबले में आता है, 2 पहलवान मुकाबले में आते हैं, एक ने जीतना ही जीतना होता है। जीतने का भी बहाना बनता है और हारने का भी बहाना बनता है।
سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ پریکٹیکل میں یہ چیز آئی ہوگی کہ 1 سیکنڈ سے یا 2 سیکنڈ سے کوئی بندہ آ رہا ہو یا 1-2 منٹ سے آ رہا ہو، تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ بندہ مطلب اس کے لیے کوئی انسلٹ والی بات ہے۔ جب بازی کنٹینیوسلی ہو رہی ہوتی ہے نا، تب استاد لڑ رہے ہوتے ہیں، ان کی ٹیکنیکس لڑ رہی ہوتی ہیں، ان کی استادی لڑ رہی ہوتی ہے، تب اس وقت کبوتر نہیں لڑ رہے ہوتے، کبوتر نہیں اڑ رہے ہوتے۔ جو کبوتر شام کو 7 بجے گھر آیا ہے، اگلے دن 4 بجے اس نے پھر اڑنا ہے، تو اس کی تھکن دور کرنا، اس کو ریفریش کرنا، اس کی جسم کی انرجی پوری کرنا جو وہ آج یوز کر کے آیا ہے، اور جو اس نے کل یوز کرنی ہے وہ اس میں ریفل کرنا کہہ لیں، یہ جو ہے نا عام باتیں نہیں ہوتی تھیں، یہ استاد لوگ ہی کر سکتے تھے ایسی چیزوں کو۔ پھر اب اس وقت جو کہہ لیں کہ بہت زیادہ بازی کھیلی جاتی ہے، سخت کہہ لیں، وہ 1 دن کے گیپ سے کھیلی جاتی ہے، اور جو اس سے بھی زیادہ سخت کرنا چاہتے ہیں وہ 3 صرف بازیاں کھیلتے ہیں متواتر، کنٹینیوسلی 3 بازیاں، اس سے زیادہ نہیں ہو رہی۔ اس کی وجہ میں تو یہی کہوں گا کہ وہ استاد نہیں رہے، وہ استادی نہیں رہی۔ کبوتر کو روزانہ اڑانا اور شام تک اڑانا یہ کبوتر کا کمال نہیں ہوتا، یہ استاد کا کمال ہوتا ہے۔ تو نہ وہ کبوتر رہے، نہ وہ استادی رہی، تو جس کی وجہ سے ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں، اچھی نہیں آ پا رہی ہوتی کہ جو چیزیں بتائی جاتی ہیں تو وہ ان میں مسئلہ کیا ہوتا ہے۔ اب دیکھیں پرانے استاد ہوتے تھے نا، وہ بتانے سے کتراتے بھی اس لیے تھے، ان کے نام بتانے کی کچھ وجہ یہ بھی ہوتی تھی، ایسا نہیں ہوتا تھا کہ وہ استاد علم چھپا رہے ہوتے تھے، ان کے نام بتانے کی کچھ وجوہات ہوتی تھیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتاتا ہوں کہ ہڈی جوڑ بند ہونے چاہیے۔ آپ پازیٹیو مائنڈ کے بندے ہیں، اچھے بندے ہیں، آپ نے مجھ سے کویسچن کر لیا کہ ہمارے پریکٹیکل میں یہ چیز نہیں آ رہی، تو پھر یہ بات صحیح کیسے ہو گئی آپ کی؟ پریکٹیکل میں تو بالکل اس کے اپوزٹ آ رہا ہے۔ تو دور کوئی بھی ہو، مختلف سوچ کے بندے ہوتے ہی ہوتے ہیں۔ تو تب کیا ہوتا تھا، کچھ بندے انہیں آ کے تلخ الفاظ استعمال کرتے ہوں گے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کبوتر بازی کا، ایسے تو ہوتا نہیں ہے۔ کچھ بندے سیکھنے کے بعد استاد کو وہ عزت نہیں دیتے، بلکہ ان سے کہتے ہیں تم مجھ سے مقابلہ کرو، تمہیں تو آتا ہی کچھ نہیں ہے جو مجھے آتا ہے، مجھے جو اگر وہ کہتا ہے تم نے مجھ سے سیکھا تو وہ کہتا ہے مجھے تو پہلے کا ہی پتہ تھا، کیونکہ اس کی کوئی سند تو ہے نہیں ہے، کوئی اسٹیمپ تو لگی نہیں ہوئی، کوئی سائن تو ہوئے نہیں ہوئے کہ کس سے سیکھا۔ یہ تو شاگرد کی جو ہے نا اس کی نیچر کہہ لیں کہ اس کی نسل کہہ لیں، شاگرد کی نسل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ استاد کو کیسے سیکھنے کے بعد استاد کا احسان مانتا ہے کہ نہیں مانتا، یہ تو شاگرد پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے۔ یہ صرف سمجھنے کی باتیں ہیں، ہر بندے کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت علیحدہ ہوتی ہے۔ کچھ بندے فوراً ہی نا فیصلہ کر دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی اس نے ہڈی جوڑ بند بتائے ہیں، ہمارے پاس تو کھلے اڑ رہے ہیں، یہ بندہ غلط ہے، اس کی بات غلط ہے، تو کچھ تو وہاں پہ فل سٹاپ لگا کے ایگزٹ کر جاتے ہیں۔ پہلے جو ہوتا تھا نا، استاد جب اپنے کسی شاگرد کو استاد کرتا تھا نا، تو وہ خود سے پہلے اس کے اتنے امتحان لے لیتا تھا کہ کل کو اگر یہ کہیں فیل ہو گیا نا تو اس کی بدنامی نہیں ہے، استاد کی بدنامی ہے کہ جس سے اس نے سیکھا ہے۔ تو اس لیے وہ جلدی استاد نہیں کرتے تھے، اپنے شاگرد کو جلدی استاد نہیں کرتے تھے، وہ اسے خود بہت زیادہ پرکھتے تھے۔ جب ان کے پیمانے میں وہ پورا اتر جاتا تھا کہ ان کے حساب سے کہ اب یہ مکمل استاد کہلانے کے قابل ہے، تب وہ انہیں استاد کا درجہ دیتے تھے۔ اب تو خیر استادی عام ہو گئی ہوئی ہے، اب تو جیسے کہہ لیں دکانوں پہ بکنے والا حساب ہے، تو مطلب اب تو اس چیز کا جو ہے نا وہ موازنہ کر ہی نہیں سکتے، لیکن استادی لینا بہت مشکل کام ہوتا تھا پہلے، انتہائی مشکل کام۔ تو کویسچن اسی بات پہ آتے ہیں، کبوتر کھلے جوڑ والے بھی اڑتے ہیں، میں نے اپنی پرانی ویڈیوز میں بھی بتایا ہوا ہے کہ کھلے جوڑ والے کبوتر بھی اڑتے ہیں،
اور بند جوڑ والے کبوتر بھی اڑتے ہیں، لیکن ان کی کوالٹی میں فرق ہوتا ہے. جیسے جیسے جوڑ اور ہڈی میں گیپ آتا جاتا ہے کوالٹی ڈاؤن ہوتی جاتی ہے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.